ظلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی، مسلم ہے محمد سے وفا صدیق مسلم ہے محمد سے وفا صدیق اکبر کی، نہیں ہوئی ہے دنیا کو ادا صدیق اکبر کی، نہیں شہرت یہ کس کی جا بجا صدیق اکبر کی، نہیں بھولی ہے دنیا کو ادا صدیق اکبر کی، بانگا سماعت فرمائے کمی کیسے نصیر کے مراتب میں مدارج میں، کمی کیسے نصیر کے مراتب میں مدارج میں، بڑی اکبر